पी टी आई के और नून लीग के मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे? मुज़ाकरात तब होते हैं कि अगर दूसरी पार्टी सियासी रवैया रखे। शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर थे, ये प्राइम मिनिस्टर था 4 साल, ये उस बंदे के साथ अपोजिशन लीडर के साथ मिला ही नहीं। मुस्लिम लीग नून के राना सनाउल्लाह चाहते हैं कि हमारे बराह रास्त मुज़ाकरात हों, क्योंकि बीच में जो सालसी होती है उससे मुज़ाकरात नहीं होते। वो कहेगा कि यार तू भी चोर है, चोर का साथी भी चोर है। तो इमरान खान को अपने उस नजरिए को यू टर्न लेना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम, 360 डिजिटल के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट फायजा बुखारी और मेरे साथ मौजूद है वकास फलाना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक, आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा वकास, आज ये मुझे बता दें, ये बड़ी कश्मकश सी है कि क्या पी टी आई के और नून लीग के मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे? आपको लगता है हो पाएंगे? मुज़ाकरात तब होते हैं कि अगर दूसरी पार्टी सियासी रवैया रखे। बिल्कुल। एक तरफ तो मुज़ाकरात की बात हुई है, हाँ। लेकिन पीटीआई का मसला ये है कि पीटीआई को समझ नहीं आ रही कि आखिर वो चाहते क्या हैं। पीटीआई एक तरफ कहती थी कि आपसे मुज़ाकरात नहीं करने, हमने फौज के साथ करने हैं। हाँ। और फौज कौन होती है भाई मुज़ाकरात, सियासी मुज़ाकरात करने वाली? बिल्कुल। फौज का काम तो सरहदों पे है, फौज का काम मुल्क की सिक्योरिटी का है। फौज ने तो 2 साल पहले, आपको पता है, जनरल बाजवा के दौर में उन्होंने कह दिया कि हम किसी किस्म की इन्वॉल्वमेंट नहीं करेंगे, और आज तक जनरल आसिम मुनीर और उनकी पूरी जो आगे उनके कमांड के नीचे लोग हैं वो उनके हुक्म के पाबंद हैं। और वाकई इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल। कहीं पर भी फौज की सियासत में रती बराबर इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो बिल्कुल। ये तो उन्होंने खुल्ला मुखल्ला कह दिया कि हम आपके साथ क्या मुज़ाकरात करें। फौज के साथ चाहते थे, लेकिन वो चाहते हैं कि सियासी जमातें आपस में मुज़ाकरात करें, जो कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात यह है कि वो इमरान खान जो कि कोरोना के दिनों में शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर थे, ये प्राइम मिनिस्टर था और आकर बैठे थे, जैसे ही शहबाज शरीफ, तो ये उठकर चला गया था। ये इतनी नफरत 4 साल या 3 साल 4 साल ये उस बंदे के साथ अपोजिशन लीडर के साथ मिला ही नहीं। पाकिस्तान छोड़ें भूलिया, दुनिया की किसी भी सख्त से सख्त जमहूरियत के अंदर भी ऐसा नहीं होता कि आप अपने अपोजिशन लीडर को ही ना मिले, उसे छू समझे। और शहबाज शरीफ कहता था कि मोदी ने तो दीवार के अंदर दीवार के साल लगाया हुआ अपोजिशन को, आपने तो दीवार में चुन दिया है। ये याद है? और इस पे इमरान न्याय से बड़ा हंसे थे। अब बात ये है कि 2 तरह के बयानात इस वक्त खबर के मुताबिक सामने आए हैं। एक बयान कि महमूद खान अचकज़ई, याद है माजी में, मुझे याद है कि महमूद खान अचकज़ई अगर आज पीटीआई और नून लीग की सालसी करेगा तो मुझे लगता है कि खान पठान जो होता है उसको अगर कोई आज कोई बात उसकी नफ्स के ऊपर, उसकी ज़ात के ऊपर कर दे, वो सारी ज़िंदगी भूलता नहीं है। महमूद खान अचकज़ई के बारे में खान ने एक दफ़ा जैसे में कहा था, ये मुझे बड़ा अच्छा लगता था, फिर ये ऐसे करके कपड़े पहन, चादर टोपी पे बिल्कुल नाम बिगाड़ता था। हर एक का मजाक उड़ाते रहे। स्टाइल था। ये 2014 के दरनों की बात है। लेकिन खैर वो माजी की बात है। अच्छे लोग वही होते हैं जो कि माजी को भूल जाते हैं। लेकिन मैं वैसे एक बात बता रहा हूँ कि पठानों के अंदर ये होता है कि उनकी जो इज्जत है ना, सबसे पहले वो बहुत है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, पठानों का एक कल्चर बता रहा हूँ और मुझे पता है इस चीज़ का। अच्छा। लेकिन खैर उन्होंने हामी भरी है। महमूद खान अचकज़ई के ज़रिए राना सनाउल्लाह मुस्लिम लीग नून की तरफ से होंगे, महमूद खान अचकज़ई बीच में होंगे, तहरीक इंसाफ के साथ रब्ता किया जाएगा। मगर मुस्लिम लीग नून के राना सनाउल्लाह चाहते हैं कि हमारे बराह रास्त मुज़ाकरात हों, क्योंकि बीच में जो सालसी होती है उससे मुज़ाकरात नहीं होते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हम 3 जमातों से, पीपल्स पार्टी, नून लीग और एमक्यूएम से बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं करेंगे, क्योंकि वो तो साफ कहते हैं ना, चोर और डाकुओं से मुज़ाकरात नहीं होगा। आपकी मेरी लड़ाई हुई है। हाँ। और मैं, ये जो बंदा सामने खड़ा है, तो आप मुझसे बात ही ना करें, ये बात करे और इसको आप पे भी गुस्सा हो, मुझ पे भी गुस्सा हो, तो ये मुज़ाकरात कभी हो सकेंगे? यानी महमूद खान अचकज़ई को दोनों जमातों के ऊपर भी गिले होंगे, ये गारंटीड है। अच्छा। कि उनको इन दोनों जमातों के साथ भी गिले हैं। बहरहाल वो हो, लेकिन चले पाकिस्तान की खातिर अगर वो चाह रहे हैं ये किरदार अदा करना, तो मेरा ख्याल है अच्छा है। लेकिन मुझे लगता है कि इस तरह से मुज़ाकरात नहीं होने। इमरान खान को अपनी जिद को छोड़ देना चाहिए। भाईजान, ये आप इस हकीकत को समझ लें, इस हकीकत को समझ लें कि इस वक्त आप प्राइम मिनिस्टर नहीं हैं। आप फौज को मशवरे देना भी छोड़ दें कि जनरल फैज का क्या करना है। आप नून लीग को मशवरे देना भी छोड़ दें कि हुकूमत कैसे चलानी है। आए असम्बली के अंदर जिस तरह लोग बैठे हैं, अच्छा रवैया इख्तियार करें, पुराना रवैया इख्तियार ना करें, डिक्टेटर वाला रवैया इख्तियार ना करें, मुज़ाकरात करें। जमहूरियत में मुज़ाकरात होते हैं, मुज़ाकरात के साथ हल होते हैं, मुज़ाकरात के साथ ही और जमहूरियत के साथ ही हर मसले का हल निकला जा सकता है। मगर साथ
جو احسن اقبال صاحب ہیں انہوں نے ایک سخت اسٹیٹمنٹ دے دی ہے, میں نے پہلے وہ نون لیگ اپنا طے کر آپ لے. سے کہنا بھی تھا کہ وہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے ان کے مطلب جیل میں سہولیات کے وہ بارے تو سے, میں بتاتا ہوں, لیکن ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب تک یہ 9 مئی کے اوپر معافی نہیں مانگیں گے کوئی تو مذاکرات, تب تک مذاکرات نہیں ہوں گے. تو بہت 9 اچھی مئی بات کے ہے. 9 مئی کے اوپر عمران خان تو کہہ چکا ہے کہ بھائی ہم کیوں معافی مانگے, ہم نے تو کروایا ہی نہیں ہے. ہاں تو پھر مذاکرات ہوں گے؟ لگتا تو نہیں ہے تو نہیں ہوں خان گے, کی طرف سے. تو نہیں لیکن ہوں گے. چلیں ہم وہ کہتے ہیں نا پیوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ, ہم اچھے کی میں تو امید تو امید کرتا ہوں کہ یہ مذاکرات ہونے چاہیے, اللہ کرے, لیکن میں آپ کو ایک کیونکہ بات پاکستان بتاؤں, کے لیے بہت کل ضروری ہے. شہباز شریف مولانا فضل الرحمان کے گھر بھی گئے ہیں. جی اس سے پہلے زرداری صاحب بھی گئے. میری ایک اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ جیسے اب بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں جی تو وزیر داخلہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے, مگر وہ ایس ایچ او کی مار نہیں ہے, وہ اس سے تھوڑا بڑا مسئلہ ہے. اور وہ مسئلے کو سیاسی طور پر, جمہوری طور پر بلوچستان کے اندر اور پاکستان میں بھی ویسے ہی واقعات ہوئے ہیں جو 9 مئی کی صورت میں اس کے بعد ہوئے ہیں, تو اس کا ایک جمہوری حل نکلنا چاہیے, طاقت کا استعمال کم سے کم ہو. اور 2014 کے 16 دسمبر کے بعد جس طرح ساری سیاسی جماعتیں بیٹھ کر آپس میں انہوں نے ایک نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا, اسی طرح ایک نیشنل ایکشن پلان کو بنانا چاہیے. مطلب پلان وہی ہو لیکن ایک نئے سرے سے ایک ریسٹارٹ کرنا چاہیے اپنے نظام کو, کہ ٹھیک ہے ماضی میں بہت بہت بڑی غلطیاں ہوئیں, اس ملک میں 1971 بھی ہوا, ہم نے وہ بھی جذب کر لیا, ہم نے دیکھا, ہم نے کہا پاکستان آگے بڑھے, اس ملک میں بہت کچھ ہوا, لیکن پاکستان نہیں رکا, اور پاکستان نے نہیں رکنا. یہ اللہ کی سرزمین ہے, اللہ کے نام پر بنا ہے, کلمے کے اوپر بنا ہے, اس نے قائم رہنا ہے. آپ لوگوں نے کریکٹرز ہیں, آپ نے بدلتے رہنا ہے, تو پاکستان کو پہلے رکھیں, پاکستان کی خاطر آئیں, بیٹھیں, اور لوگوں کو یرغمال دونوں پارٹی, میں ہر ایک کی بات کرتا ہوں, آپس میں لڑانا چھوڑیں, پراسپیرٹی کی طرف جائیں, تو پھر ہی مسئلے حل ہو سکتے ہیں. اور اس میں بیچ میں فوج کرنا چھوڑ دیں, آپس میں بیٹھیں اور بھائی عادت ڈال لیں. جب آپ کہتے ہو نا ہمارے ملک میں جمہوریت نہیں ہوتی, تو بھائی آپ غیر جمہوری طاقتوں کو بلاتے رہتے ہو, تو پھر جمہوریت کیسے ہوگی؟ موقع مل رہا ہے, عمران خان کو چاہیے کہ فوری طور پر کہیں اپنے تمام ٹیئر کو کہ بھائی ملاقات کریں, ان سے ڈائریکٹ ملاقات کریں. اور بھائی نہ تو وہ کوئی کافر ہیں اور نہ ہی وہ آپ کے ساتھ کوئی جہاد کر رہے ہیں, وہ بھی اس ملک کے شہری ہیں, اس ملک کے عمران خان صاحب کو سمجھ نہیں آتی نا کہ وہ کس کو کہیں, ان کی تو پارٹی میں اپنے اتنے اختلافات ہیں. ان کا مسئلہ یہ ہے نا کہ اگر وہ آج ان کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے نا, جو 14 سال انہوں نے, جو 18 سال کا بچہ تھا یا 12 سال کا بچہ تھا, آج 25 سال کا بچہ ہو گیا, جو اس کے دماغ میں کانٹا, اس کے دماغ میں وہ ٹیکا لگایا تھا کہ یہ چور ہیں چور ہیں چور ہیں, آج اگر اس کے ساتھ بیٹھ گیا تو وہ بچہ خود سوال اٹھائے گا, وہ کہے گا کہ یار تو بھی چور ہے, چور کا ساتھی بھی چور ہے. تو عمران خان کو اپنے اس نظریے کو یو ٹرن لینا پڑے گا, جیسے کہ عمران خان صاحب ماسٹر ہیں, مشہور ہیں, اس بات پہ بھی یو ٹرن لے لیں, اپنا ڈکٹیٹر والا رویہ چھوڑیں. نون لیگ بڑی دفعہ کہہ چکی, آپ سے بات ہوگی, ایک ان کا منسٹر چلو کہہ رہا ہے کہ 9 مئی کی معافی نہیں مانگے گا, مانگ لیں معافی یار, آپ نے کیا تھا, کوئی بات نہیں ہے. آپ کو فوج نے بھی, ڈی جی ISPR نے بھی کہا تھا کہ ٹھیک ہے معافی مانگ لیں, معاملات ہو جاتے ہیں, بڑھ جاتے ہیں, پاکستان قائم ہے, آپ بھی ہیں, معافی مانگے آگے بڑھے, جمہوری طریقے سے آگے جائیں, بس ٹھیک ہے معاملات حل ہو جائیں گے. نہیں کریں گے تو تھینک یو. وکاس کے مشورے پہ عمل کر لیں. اچھا وکاس ایک اور بات کا جواب دے دیں, وہ یہ کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جو عمران خان صاحب ہیں, عمران خان نیازی صاحب, ان کو بڑا VIP پروٹوکول مل رہا ہے, 5 اسٹار جیل وہ کاٹ رہے ہیں. ملنا چاہیے کیونکہ وہ آپ کے ایکس پرائم منسٹر بھی ہیں, ایکس پرائم منسٹر. تو باقی سب کو کبھی کیوں نہیں ملا, سارے کے سارے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں. نہیں, ان کو بھی ملتا رہا ہے اتنا, چلیں ٹھیک ہے. نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, گیلانی صاحب, زرداری صاحب, سب لوگوں نے جیلیں کاٹی ہیں. جو پروٹوکول عمران خان صاحب کو مل رہا ہے وہ کسی کو اور کو نہیں ملا. اچھا چلیں آپ کہہ سکتی ہیں, بہرحال جو ایکس پرائم منسٹر ہے اس کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے, اور سپرنٹینڈنٹ جیل نے بھی کل ایک تفصیل دی ہے. انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی کا الگ سے کچن ہے, ان کو ڈمبل بھی دیے جاتے ہیں, ان کو ورزش کے لیے جگہ بھی دی جاتی ہے, کتابیں بھی ہیں, اور ان کو اخبارات پڑھنے کے لیے بھی دی جاتی ہیں. تو الیکٹرک ٹوتھ برش, ہاں جی وہ بھی ہے. لیکن خان صاحب ایک بات یاد رکھیں, وہ کل ادھر ہی بیٹھی ہوئی تھی مریم اکرام, آپ کو پتہ ہے ان کا, تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہاں پر ایک بیڈ سجایا جائے, اس کی مسحری لگائی جائے, اور بشرا بی بی کو کہا جائے کہ آپ ہر رات خان صاحب کے ساتھ گزاریں, یہ آپ کا سسرال, یہ آپ کا میکہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ جیل ہے. تو جیل ہے, اتنی تو تنگی ہوگی. اور جیل کیسے ہے وہ مجھے دوبارہ ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ آپ کے اپنے کام ہے.
جو بھی کوئی غلط کرے گا وہ جیل میں ہوگا. بہرحال ان کو فیسلٹیز اس حد تک تو دی جا رہی ہیں, مگر حنیف عباسی صاحب کہہ رہے تھے کہ اتنی بھی فیسلٹیز ہیں کہ کوکین اور ہیروئن بھی آپ کو وہاں پر جا کر مل جائے گی, اور اسلام آباد کے ہوٹل سے ایک کھانا بھی جیل کے اندر جاتا ہے, جو ہمیں نہیں جاتا تھا, کیونکہ یہی حنیف عباسی ہے جو ایفیڈنٹ کیس کے اندر بھی جیل میں رہے. بالکل رانا ثناء اللہ یہی ہیں جو کہ احسن اقبال صاحب اسی سیل میں رہے ہیں. ایوری. تو خان صاحب اگر امریکہ کے اندر منہ پہ ہاتھ پھیر کے یہ نہ کہتے کہ بھائی میں واپس آ رہا ہوں, تمہارے اے سی بھی بند کرتا ہوں, اگر وہ اس وقت نہ کہتے تو شاید آج آپ کو یہ اے سی دے دیتے. بالکل. بہت شکریہ وقاص, تمام دیکھنے والوں کا شکریہ. آخر میں صرف اتنا ہی کہ اپنا خیال رکھیں, اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, اور سب سے بڑھ کے پاکستان کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.